جانا. فاطمہ کا فاطمہ کا معنی دور کرنا. اب آئیے اسی تناظر میں حدیث مبارکہ کا معنی کرتے ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھا ہے, اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھا ہے, اس لیے فاطمہ رکھا ہے کیونکہ رب کائنات نے فاطمہ کو, فاطمہ کی ساری اولاد کو اور جو بندہ بھی فاطمہ سے پیار کرنے والا ہے ان سب کو دوزخ کی آگ سے محفوظ فرما لیا ہے. سبحان اللہ. ارے جس کا نام دوزخ سے نجات دے, آپ صاحبان ذوق تشریف فرما ہے, جس کے نام کی اتنی وسعت اور جس کے نام کی اتنی تاثیر ہو, بتائیے اس فاطمہ کی اولاد کی کتنی لذت ہوگی, کتنی تاثیر ہوگی, کتنا مقام ہوگا. حضور نے ارشاد فرمایا میں نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ رکھا ہے, جو اس سے پیار کرے گا, جو اس کی آل ہوگی, اللہ نے ان سب کو دوزخ کی آگ سے محفوظ کر لیا ہے. اور آگے چلیے, حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کی ایک خوبصورت روایت کردہ حدیث پاک, آپ احباب کی سماعتوں کی نظر ضرور کرنا چاہوں گا. حضرت سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کیا شان ہے حضرت فاطمہ کی. آپ ارشاد فرماتی ہیں قام علیہا, توجہ سے سنیے گا, جب بھی حضرت عائشہ فرماتی ہیں جب بھی سیدہ خاتون جنت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آیا کرتی تھی, قام علیہا, میرا نبی اٹھ کے فاطمہ کا استقبال کرتا تھا. حضور اٹھ کے استقبال کرتے. آپ نے جملے کی نزاکت کو نہیں سمجھا, سمجھیے میرے نبی کا کسی کا اٹھ کے استقبال کرنا یہ کوئی عام بات نہیں, کیونکہ یہ وہ نبی ہے جب دنیا میں آتا ہے ملائکہ نزول ہوتا ہے, ملائکہ آتے ہیں, یہ وہی نبی ہے مسجد نبی میں آتا ہے, اصحاب پیغمبر استقبال کرتے ہیں, یہ وہی نبی ہے جو مسجد اقصا میں جاتا ہے, 1,24,000 نبی استقبال کرتے ہیں, سدرۃ المنتہا پہ جاتا ہے, ملائکہ استقبال کرتے ہیں, حریم ناز میں جاتا ہے, رب اپنی شان کریمی کے لائے اپنے نبی کا استقبال کرتا ہے. لیکن آئیے فاطمہ الزہرا کی شان دیکھیے, جب فاطمہ آتی ہے اس شان کا مالک اٹھتا ہے, اٹھ کے فاطمہ کا استقبال کرتا ہے اور دنیا والوں کو بتا دیتا ہے جس کی نظر میں محمد کا حیا ہوگا وہ میری بیٹی فاطمہ کا بھی حیا کرنے والا ہوگا. اور میں ایک جملہ بولتا ہوں اکثر, یقیناً آپ سنیں گے, آپ کو لطف آئے گا, توجہ سے سنیے گا, میرے نبی کی شان یہ ہے جب میرا اور تیرا نبی آتا ہے کل کائنات کھڑی ہو جاتی ہے, جب حضور آتے ہیں کل کائنات کھڑی ہو جاتی ہے. لیکن آپ فاطمہ الزہرا کی شان دیکھیے, جب فاطمہ آتی ہیں تو محمد کی ذات کھڑی ہو جاتی ہے. حضور نے حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا آپ کی شان کا اظہار فرمایا, اور پھر ایک نہیں 20 ایسی روایات ہیں جن میں حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا آپ کی شان کے پہلو ملتے ہیں, اور وہ حضرت سیدہ زہرا پاک ہیں. یہ میں ایک رک کے ایک بات آپ احباب کو سمجھانے کے لیے کرنے لگا ہوں. وہ سیدہ فاطمہ الزہرا کہ جو پردے کی اتنی خیال رکھنے والی ہیں کہ جب آپ کا وقت نزا آیا نا تو آپ نے کہا کہ میرے جنازے کی چارپائی کو رات کے وقت اٹھانا تاکہ میرے جنازے پر بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا ایک مرتبہ نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے پوچھا, میرے صحابہ بتاؤ عورت کی سب سے اچھی خصلت کیا ہے. سب صحابہ اکرام خاموش ہوئے. حضرت علی المرتضیٰ دوڑے دوڑے گئے حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا کے پاس, جا کے پوچھتے ہیں سیدہ آپ کے بابا جان نے یہ ارشاد فرمایا ہے, بتائیے اس کا جواب کیا ہے, عورت کی کون سی خوبی ہے, کون سی ایسی خوبی ہے جو اسے ممتاز کرتی ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا آپ نے ارشاد فرمایا عورت کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے, نہ کوئی غیر محرم مرد اسے دیکھے نہ وہ کسی غیر محرم مرد کو دیکھے. کتنی بڑی بات, عورت کی سب سے بڑی خصلت یہ ہے عورت نہ کسی غیر محرم مرد کو دیکھے نہ کوئی غیر محرم مرد کسی عورت کو دیکھے. یہ سیدہ زہرا کی شان ہے. اور احباب دیوکار حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا آپ کے پردے کا خیال کل قیامت والے دن بھی رکھا جائے گا. ترمذی شریف کی روایت ہے
جب حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا کا سرِ حشر گزر ہوگا تو ندا کرنے والا ندا کرے گا غدو ابصارکم ونکسو روسکم حتی تمر فاطمہ ابن محمد. ندا کرنے والا ندا کرے گا اے حشر والوں اپنی نگاہوں کو جھکا لو, اپنے سروں کو جھکا لو, حتی تمر فاطمہ, یہاں تک کہ سیدہ فاطمہ کا گزر ہو جائے گا. تو اب احباب دیوکار میں زیادہ طوالت میں نہیں جاتا, جس فاطمہ الزہرا کی اتنی شان ہو, اتنا مقام ہو. اگر حسین پاک کی ماں کا اتنا مقام ہے تو مولا حسین کا اپنا مقام کتنا ہوگا, کتنا مقام ہوگا. اور پھر احباب دیوکار میں تو اکثر یہ عرض کرتا ہوں, حسین لجپال, مولا حسین رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کو جو شانیں ملی ہیں نا, وہ شان کسی کے حصے میں نہیں آ سکتی. آپ کہیں گے مولانا کیسے, تو میں عرض کروں گا, آپ دیکھیے امام حسین کے نانا جیسا کسی کا نانا نہیں, امام حسین کے بابا علی المرتضیٰ جیسا کسی کا بابا نہیں, امام حسین کی ماں فاطمہ الزہرا جیسی کائنات میں کسی کی ماں نہیں. بلکہ ایک شاعر ہے, اس نے بڑی خوبصورت بات کی, کہیے سبحان اللہ. یہ میں آپ کو بتاتا رہوں گا کہ آپ وہ جگہ آ گئی ہے جہاں پہ آپ نے سبحان اللہ کہنی ہے, تاکہ آپ جاگتے رہیں محبت سے, سب کہیے سبحان اللہ. افضل ہے کل جہان سے گھرانا حسین کا, افضل ہے کل جہان سے گھرانا حسین کا, نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا, نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. آئیے احباب دیوکار, مولا حسین آپ کے نانا جیسا کائنات میں کسی کا نانا نہیں, آپ کی ماں سیدہ فاطمہ جیسے کائنات میں کسی کی ماں نہیں, آپ کے بابا علی المرتضیٰ جیسا کائنات میں کسی کا بابا نہیں. اور کیا شان ہے حضرت علی المرتضیٰ کی. ابن اساکر نے اس روایت کو نقل کیا ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ ارشاد فرماتے ہیں, ما نزل فی احد من کتاب اللہ ما نزل فی علی. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی لارہ وہ بے کتاب 6666 آیات میں سے جتنی آیتیں رب نے علی المرتضیٰ کے حق میں نازل کی ہیں, اتنی آیتیں کسی اور کے حق میں نازل نہیں فرمائی. جتنی بھی آیتیں علی المرتضیٰ کی شان میں آئیں کسی کی بھی شان میں نہیں آئی. اب کتنی آیتیں نازل ہوئی ہیں, 10 ہیں 20 ہیں 50 ہیں یا 100 ہیں. آئیے حضرت عبداللہ ابن عباس سے یہ بھی پوچھتے ہیں, اے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہماری یہ بھی رہنمائی فرمائیے کہ اللہ نے کتنی آیتیں قرآن کے اندر مولا علی کی شان میں نازل فرمائی ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ ارشاد فرماتے ہیں, نزل فی علی 300 آیات. آپ فرماتے ہیں 300 آیات رب کائنات نے ایسی اپنے قرآن میں نازل کی ہیں جو فقط علی المرتضیٰ کی شان میں ہیں. پتا چلا 300 آیات حضرت علی المرتضیٰ کی شان میں نازل ہوئی. اور کیا شان ہے حضرت علی المرتضیٰ کی. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, النظر الی وجہ علی عبادہ, علی المرتضیٰ کے چہرے کو تکنا بھی عبادت. حضرت سیدہ عائشہ ارشاد فرماتی ہیں کہ جب بھی میرے والد گرامی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اپنے گھر میں تشریف فرما ہوتے, علی المرتضیٰ جلوہ گھر ہوتے, سیدہ عائشہ ارشاد فرماتی ہیں, ٹکٹکی باندھ کے میرے والد گرامی علی کا دیدار کیا کرتے تھے, ٹکٹکی باندھ کے دیکھا کرتے تھے. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں, میں نے ایک دن پوچھا, ابا جان کیا وجہ ہے, جب بھی علی المرتضیٰ آتے ہیں آپ بڑے انہماک کے ساتھ علی المرتضیٰ کی طرف دیکھتے ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ارشاد فرمایا, عائشہ میرے کریم آقا نے ارشاد فرمایا ہے, النظر الی وجہ علی عبادہ, علی کے چہرے کو تکنا بھی عبادت ہے, علی کے چہرے کو تکنا
करना भी इबादत है। और सिर्फ यही नहीं, हुजूर की एक और हदीस मुबारका भी है, सरकार ने फरमाया जिक्र अली इबादा, अली के चेहरे को टकना भी इबादत है, अली का जिक्र करना यह भी इबादत है। जिस अली का जिक्र करना रब की इबादत, आप मेरे जुमले पे गौर कीजिए, जिस अली का जिक्र करना ये रब की इबादत हो, उस अली की अजमत शान का आलम क्या होगा। और आइए मैं एक रिवायत सिर्फ हजरत अली मुर्तजा की शान में अर्ज करके फिर सैयदना इमाम हसन और हुसैन की शान अर्ज करता हूँ, तवज्जो से सुनिएगा। सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपका दौरे खिलाफत है, आपके दौरे खिलाफत के अंदर ना एक बंदा फैसला करवाने के लिए किसी मामले का सैयदना फारूक आजम की बारगाह में हाजिर हुआ, आपने उसका मुकदमा सुना, मुकदमा सुन के आपने इरशाद फरमाया जाओ अली के पास चले जाओ, अली इस मुकदमे का फैसला करेगा। किसके पास जाओ? अली उल मुर्तजा के पास। अब वो जो बंदा था ना जिसको हजरत अली उल मुर्तजा के पास भेजा गया, उसके दिल में बोझ था हजरत अली उल मुर्तजा का, तेवरी चढ़ा के कहता है उमर मैं फैसला तो तुझसे करवाने आया हूं, तू अली के पास भेज रहा है, अली कौन होता है फैसला करने वाला। जब उसके मुंह से इतनी बात निकली ना, सैयदना फारूक आजम वैसे ही बड़े जलाली थे और फिर दीन के मामले में बहुत जलाली, आपने इरशाद फरमाया बेहका, अरे तू हिलाक हो, अतदरी मन हुआ, तुझे नहीं पता ये कौन है, अगर नहीं पता तो आ उम्र फारूक तुझे अली का तारुफ करवाता है। आप इरशाद फरमाते हाजा मौलाया मौला कुल्ले मोमिनिन, ये अली है जो उमर का भी मौला है, हर मोमिन का मौला है। बोलिए सुभान अल्लाह, हुजूर की हदीस सुन के मुस्कुरा के कहिए सुभान अल्लाह। हजरत उमर फारूक का फरमान ये मेरे नबी के फरमान के मुताबिक है, क्योंकि गदीर खुम के मुकाम पर अकाले सलातो सलाम ने इरशाद फरमाया था मन कुंत मौला हूं फहाजा अलीजुल मौला, जिस जिसका मैं मोहम्मद मौला हूं उसका अली मौला है। तो हजरत सैयदना फारूक आजम आपने वही जुमला दोहराया, आप फरमाते हैं तदरी मन हुआ, मुझे नहीं पता ये कौन है, आजा मौलाया व मौला कुल मोमिनिन, ये उमर के भी मौला है, हर मोमिन के मौला है। और आगे कोने फैसल इरशाद फरमा दिया, फैसला कुल बात इरशाद फरमा दी, आप फरमाते हैं व मन लम यकुन मौलाहु वलैसा बिमुमिनिन, और सुन लो जो अली मुर्तजा को मौला नहीं मानता, उमर उसके मोमिन होने का भी इनकार करता है। इतनी बड़ी बात बिन जैद, और ये तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है। आप इरशाद फरमाते एक रात ना मैं किसी काम की गरज से बाहर निकला तो देखा कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए, हुजूर ने ना अपने ऊपर चादर ओढ़ी हुई है और चादर के अंदर कोई चीज उठा रखी है। हजरत उसामा फरमाते हैं जब मैं अपनी हाजत से फारिग हुआ तो मैंने हुजूर से अर्ज किया या रसूल अल्लाह ये आपने चादर ओढ़ रखी है, इस चादर के अंदर कुछ वजनी चीज है, या रसूल अल्लाह क्या है? हजरत उसामा फरमाते हैं जब मैंने अर्ज किया ना हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने चादर हटाई, हटा के इरशाद फरमाया हाजा इब्नाया व इब्नाउ इब्नती, हुजूर ने इरशाद फरमाया ये हसन हुसैन हैं, ये मेरे बेटे हैं। यार इस जुमले की लज्जत देखिए, हकीकत में नबी के नवासे हैं, आप अपने नवासों को बुलाए तो नवासा कह के बुलाते हैं, लेकिन आमिना के लाल की शान ये देखिए, तारीख के अंदर आपको कोई भी ऐसी रिवायत नहीं मिलेगी जिस रिवायत के अंदर ये हो कि हुजूर ने हसन हुसैन को अपना नवासा कह के पुकारा हो। खुदा की इज्जत की कसम, जब भी मेरा नबी हसन हुसैन को बुलाता है अपना बेटा कह के बुलाता है। हुजूर ने चाह फरमाया हाजा इब्नाया व इब्नाउ इब्नती, हुजूर इरशाद फरमाते हैं ये मेरे बेटे हैं, मेरी बेटी के बेटे हैं। हजरत उसामा फरमाते हैं मैंने जब ये सुना तो खुश हुआ, आगे हुजूर ने एक दुआ की, मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह, मोहब्बत से और जोक से कहिए सुभान अल्लाह। मैं इंशाल्लाह माहौल बना दूंगा तकरीर सुनाने वाला और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है बन जाएगा, आप मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। आइए सुने, हुजूर ने हसन हुसैन को अपनी गोद में लिया है और हुजूर दुआ फरमा रहे हैं, खुदा की कसम लाख दुआएं हुजूर की एक दुआ पे कुर्बान। हुजूर ने जो लफ्ज इरशाद फरमाए, खुदा की कसम कितने हसीन लफ्ज हैं, हुजूर ने इरशाद फरमाया अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा फ
واحبهما اے اللہ میں حسن و حسین سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما میں ان دونوں سے پیار کرتا ہوں تو بھی پیار فرما اور صرف یہی نہیں اگلا جملہ سنیے اپنے ایمان کو تازہ کیجئے حضور فرماتے ہیں اللہم انی احبہما واحبہما واحب من احبہما اے اللہ میں ان دونوں کو محبوب رکھتا ہوں تو بھی محبوب بنا لے اور جو ان دونوں سے پیار کرتا ہے اللہ تو نے بھی اپنا محبوب بنا لے واحب من احبہما جو ان دونوں سے پیار کرے تو ان کو بھی اپنا پیارا بنا لے ہم نے عرض کی یا رسول اللہ ہمیں آپ سے بھی پیار ہے آپ کے حسن حسین سے بھی پیار ہے نا حسین سے پیار آئیے پھر حسن حسین سے پیار کا اظہار کرتے ہیں اور یہ شعر مل کے پڑھ لیتے ہیں کہ زمین و آسمان میں حسین سا کوئی نہیں زمین و آسمان میں حسین سا مل کے پڑھیے نا زمین و آسمان میں حسین سا کوئی نہیں خدا کے اس جہان میں حسین سا کوئی نہیں خدا کے اس جہان میں حسین سا حضور نے ارشاد فرمایا میں ان سے پیار کرتا ہوں میرے اللہ تو بھی پیار کر اور جو ان سے پیار کرے اس سے بھی پیار کر اور آخری حدیث مبارکہ یہ بھی ترمذی اور مشکاة شریف کی روایت ہے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ راوی ہیں یہ حذیفہ بن یمان مدینہ شریف سے قدرے باہر رہتے تھے کبھی کبھار حضور کی بارگاہ میں حاضر ہونا آپ ارشاد فرماتے ہیں قال علی امی دعینی آپ ارشاد فرماتے ہیں میں نے اپنی ماں سے عرض کیا دعینی اے میری ماں مجھے اجازت دے دیجئے نیاتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیجئے میں حضور کی بارگاہ میں جانا چاہتا ہوں محبت سے کہیے سبحان اللہ میں یہاں پہ رک کے یہ بات ضرور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ وہی عرب ہیں جن کے ہاں ماں کے تقدس نام کی چیز کوئی نہیں